شفا کربلا، غم کی دوا کربلا، جنت ماں کربلا، کربلا خون محمد سے زکی ہے، کربلا عشق حسین ابن علی ہے، تیری زمین و اللہ، تیری زمین و اللہ، کربلا کربلا حیات اسلام میں کتنا دقل ہے، ہماری زندگی میں اس کا کتنا رسوخ ہے۔ ساری زندگی انسان کی نفسیات کا جائزہ لیجئے، اس میں صرف دو ہی چیزیں ملیں گی، عمل اور رد عمل۔ دین کا، انسانیت کا، محبت کا، شعور کا، فکر کا، مودت کا ایک نصاب لکھا، مگر کربلا کی ریت پر لکھا اور خون سے لکھا۔ حسین جس کا بادشاہ، حسین